अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ फातिमा, आई स्टडी इन क्लास 9। आज का हमारा टॉपिक है इमाम के कॉल्स। मौला अली ने हमें क्या कॉल दिया है। मौला अली इरशाद फरमाते हैं, ला तुकमिलुल मकारिमी इल्ला बिल इफ़ाफ़। पाक दामनी के बगैर कोई बुजुर्गी मुकम्मल नहीं होती। मौला अली इरशाद फरमाते हैं कि जिसने जन्नत में घर बना लिया वही अक्लमंद है। मौला अली इरशाद फरमाते हैं कि हुस्न खुल्क से रिस्क में इजाफ़ा होता है। मौला अली इरशाद फरमाते हैं, जिसने कोई शख्स को उसकी दौलत की वजह से इज़्ज़त दी तो वो उसी दिन से समझ ले कि वो अपना ईमान खो चुका है। मौला अली इरशाद फरमाते हैं कि बात करो, बात करने से तुम्हारी पहचान बढ़ेगी, क्योंकि आदमी अपनी ज़बान के नीचे पोशीदा है। इमाम अली अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, ज़लील तरीन इंसान वो है जो लोगों की तौहीन करे। इमाम अली अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, लोगों को माफ़ करने की आदत और हौसला पैदा करो। ये तो अल्लाह का करम है कि उसने हम इंसानों के गुनाहों की पर्दापोशी की है। अगर तुम्हारे दरमियान एक दूसरे गुनाह ज़ाहिर होते तो तुम एक दूसरे को दफन भी नहीं करते। मौला अली इरशाद फरमाते हैं, सबसे बड़ा काबिल नफ़रत वो शख्स है जो लोगों में ऐबें तलाश करता है। एक छोटा सा वाक़या और। जनाब ईसा अल्लाह से बातें करने गए। अल्लाह ने कहा, ए ईसा, तुम अपने से पस्त कोई भी चीज़ को लो, चाहे वो जानवर हो, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो कुत्ता हो, चाहे वो खाने की चीज़ हो, कुछ भी। जनाब ईसा रवाना हुए, हर जगह देख लिया, उन्हें अपने से पस्त कोई इंसान ही नहीं नज़र आया, कोई चीज़ ही नहीं नज़र आई। लेकिन जब वो एक जंगल में पहुँचे तो एक कुत्ता नज़र आया। वो कुत्ते को गले में रस्सी बांध के ले जा रहे थे। उनके मन में ख़याल आया कि क्या पता ये कुत्ता मुझसे अफजल हो। उन्होंने कुत्ते को आज़ाद कर दिया। अब वो अल्लाह के पास आए और कहा, ए परवरदिगार, मुझसे पस्त कोई इंसान नहीं नज़र आया। तो अल्लाह ने कहा, ए ईसा, अगर तू वो कुत्ते को ले आता तो मैं तुम्हें पैगंबरी से हटा देता। तो मोमिनो, इससे हमें क्या मिलता है कि ये हमारे नबी का किरदार है कि वो अपने से पस्त किसी को नहीं समझते थे। तो हमें भी यही करना चाहिए कि हमें अपने से पस्त किसी इंसान को नहीं समझना चाहिए। जी, हमारा दूसरा टॉपिक है वाक़या। एक शख्स था, उसको बहुत शौक़ था कि हम अपने ख्वाब में इमाम ज़माना को देखें। वो अपने ज़माने के आलिम के पास गया। वो कहा, मौलाना साहब, मुझे अपने ख्वाब में इमाम ज़माना को देखने का बहुत शौक़ है। तो आलिम साहब ने कहा, ऐ शख्स, तो अपने घर को जा और जितना हो सके नमक वाली चीज़ें बनवा के खा, लेकिन पानी मत पीना। उस शख्स घर जाकर उसने नमक वाली चीज़ें बनवाई और उसको खाया और रात को ऐसे ही सो गया, पानी नहीं पिया। जब वो सोया तो उसने ख्वाब में देखा कि उसको हर जगह ख्वाब में पानी ही पानी नज़र आ रहा है। कहीं झील नज़र आ रहा है, कहीं दरिया नज़र आ रहा है, कहीं पुल नज़र आ रहा है, कहीं तालाब नज़र आ रहा है। तो वो जब सुबह नींद से बेदार हुआ तो वो आलिम के पास गया। कहा, मौलाना साहब, आपने तो कहा था कि इमाम ज़माना नज़र आएंगे। मौलाना साहब ने कहा, ऐ शख्स, तूने दिन भर नमक वाली चीज़ें खाई थी और तू पानी नहीं पिया था, इसलिए तेरे दिल में पानी पीने की तड़प थी, इसलिए
تو نے خواب میں پانی ہی پانی دیکھا. اگر تو سوتا اور تیرے دل میں تڑپ رہتی کہ میں امام زمانہ کو دیکھوں تو انشاءاللہ امام زمانہ ضرور تم سے ملنے آتے ہیں. ایک چھوٹا سا واقعہ اور امام علی رضا کا واقعہ ہے کہ کسی دور میں ایک بادشاہ رہتے تھے. تو وہ لوگ کہیں جا رہے تھے تو اس بادشاہ کی بیٹی نے کہا کہ بابا جان کیا میں بھی آپ کے ساتھ چلوں. تو وہ بادشاہ راضی ہو گیا. وہ لوگ جا رہے تھے. طوفان کی وجہ سے ان کی ناؤ ڈوب گئی اور سب لوگ مر گئے. وہ بادشاہ کی لڑکی ایک اکیلی جنگل کے پاس گئی. وہ جنگل بہت بیاباں تھا. وہاں پہ کوئی بھی نہیں نظر آیا. اس لڑکی کو بہت پیاس لگی. اس نے ندی سے پانی اٹھایا اور پی لیا. اس کے بعد اس نے ایک آدمی کو دیکھا. ایک لڑکا تھا جوان. اس کو دیکھا تو فوراً اس نے اپنے بالوں کو ڈھانک لیا. چہرے کو بالوں سے ڈھانک لیا. تو اس لڑکے نے کہا کہ اے لڑکی تو کون ہے اور تو یہاں کیسے آ گئی؟ میں ایک بار آ کر پھنس چکا ہوں. تو اس لڑکی نے سارا واقعہ بتایا. تو وہ دونوں نے کہا کہ ہم دونوں ایسے نہیں رہ سکتے کیونکہ اس لڑکی نے کہا کہ تو میرے لیے نامحرم ہے. ہم ایسے نہیں رہ سکتے. دونوں نے کیا کیا؟ نکاح کر لیا. نکاح کرنے کے بعد کچھ سالوں بعد ان کے بچے ہوئے. تو اس کی ماں نے ان بچوں کو پورے شہر کا بات بتائی کہ ایسے ایسے لوگ شہر میں رہتے ہیں, ایسا ایسا ہوتا ہے شہر میں. تو وہ بچوں کا بہت من کیا کہ میں بھی شہر میں جاؤں. تو چاروں مل کے, وہ عورت اور اس کا شوہر, اس کے بچے دونوں مل کے ایک کشتی کو تیار کیا. اور ایک کشتی بہت سالوں بعد تیار کیا. بہت سالوں بعد. اور پھر جب وہ کشتی تیار ہو گئی تو اس میں تھوڑے سے کھانے کی چیزیں رکھی, تھوڑا بیچنے کے سامان رکھے, تاکہ شہر جاؤں گی تو کس سے مانگوں گی. اپنا رہے گا تو میں کچھ بیچ کے کھا لوں گی, کچھ بیچ کے کپڑے لے لوں گی, کیونکہ ان کے پاس کچھ کپڑے نہیں تھے. تو وہ شوہر جو تھا اس نے بولا اپنی بیوی سے کہ تم تینوں ناؤ میں بیٹھو اور میں ناؤ کو بہاؤں گا. تو وہ عورت نے کہا نہیں آپ بیٹھیے میں بہاؤں گی. تو وہ تینوں بیٹھے اور وہ عورت نے ناؤ کو بہا دی. اور ناؤ میں وہ عورت نہیں بیٹھ پائی اور وہ عورت پھر سے ایک بار بیاباں میں رہ گئی. اس کے بعد ان کے بچے لوگ چلے گئے, دوسرے کنارے پہ چلے گئے, شہر میں گئے. اور یہ عورت پھر ایک بار اکیلی رہ گئی. وہ بہت رو رہی تھی. اس کے بعد بچے گئے, وہ کھانے کا سامان بیچے, اس پیسے سے کچھ کپڑے لیے, پہنے, باپ کو پہنایا. لیکن باپ اور بچے خوش نہیں رہتے تھے. ایک دن ایک عالم ان کے گھر آیا اور ان سے کہا میں آپ لوگ کو بہت دن سے دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگ بہت پریشان ہیں, آخر ماجرا کیا ہے؟ تو وہ آدمی نے سارا ماجرا بتایا, پورا واقعہ بتایا. تو وہ مولانا صاحب نے کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیے امام علی رضا کے روضے پہ, کیونکہ انہی کا معجزہ اب وہی معجزہ دکھائیں گے. تو وہ لے کے گئے اور وہ آدمی جناب 8ویں امام کے روضے پہ اتنا روتا, دن رات روتا. اس کے بعد وہ روتے روتے سو گیا. اس نے خواب میں دیکھا کہ ایک آدمی آیا ہے, ایک نورانی شخص آیا ہے. اس نے کہا اے شخص تو دروازے پہ جا اور دیکھ تیری بیوی صحیح سلامت کھڑی ہے. وہ آدمی دوڑتا ہوا دروازے پہ گیا اور اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی صحیح سلامت کھڑی تھی.
تو شخص نے بولا کہ اے بیوی، اے جناب علی، آپ یہاں کیسے پہنچی؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ لوگ جب چلے گئے تھے تو میں بہت رو رہی تھی، تو میں روتی روتی سو گئی۔ میرے خواب میں ایک نورانی شخصیت آئی، اس نے کہا کہ آپ اپنی آنکھوں کو بند کریے، اس کے بعد کھولیے تو آپ اپنے شوہر اور بچوں کے پاس پہنچیں گے۔ تو میں نے آنکھ کو بند کیا اور کھولا تو میں یہاں پہ پہنچی۔